शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हमें आपको आगे एक कहानी सुनाता हूँ। उन्होंने एक आले के ज़रिए अच्छा हाँ, उनका ख़्याल था कि सिलेंडर उनको इसकी ख़बर देगा कि सरहद के करीब तक पहुँच चुके हैं यहाँ से, लेकिन उसने कोई उनको ख़बर नहीं दी। यहाँ से उन्होंने एक आला यानी कि डिवाइस के ज़रिए खलाई जहाज़ को बुलाया। ये वही खलाई जहाज़ था गालिबन जिससे वो आए थे। खलाई जहाज़ के आने का अंदाज़ गैर महसूस था और वो कुछ ही देर में उड़ता हुआ उस जगह पर आ गया। यहाँ पर ये इस जहाज़ का रुख उनकी जानिब हो गया। इस जहाज़ को देखकर आफ्ताब, नासिफ, फुर्सत और बाकी तमाम लोग हैरान रह गए, लेकिन हैरान ना हुए तो यूलियाना, शिमिट्स, वाल्टर और उनके शौहर इंस्पेक्टर कमरान पाशा। अब जहाज़ से ख़ास किस्म की शुआआत यानी कि बीम्स निकल रही थी, यानी रेस निकल रही थी। उनके पास अब कोई और तरीक़ा नहीं था कि वो उन बीम्स के करीब से गुज़रें। यही बात यूलियाना ने उनको इशारतन बताई। अब 1 सेंटीमीटर बल्कि मिलीमीटर का भी फ़र्क हो जाता तो वो सब जल के राख हो जाते, क्योंकि उनको उस बीम्स के पास से गुज़रना था और ख़ुद को बचाकर। इसलिए उन्होंने सरहद से निकलने की कोशिश की, सही की और वो फिर निकल गया। और जैसे वो बाहर निकले हंगामा हो गया। जहाज़ उड़ा और उसकी रफ्तार बहुत तेज़ थी। ये लोग जहाज़ में दाखिल हो चुके थे। अब सिलेंडर की जानिब से हमलात शुरू हो गए, यानी कि अटैक्स शुरू हो गए। ये जहाज़ उनको उस जज़ीरे के पास ले गया जहाँ पर उन्हें उतरना था। जज़ीरे से दूर उस जगह पर ले गया जहाँ उन्हें उतरना था। वहाँ यूलियाना और इंस्पेक्टर कमरान पाशा ने उतर के भागना शुरू किया। सब लोग उनके पीछे पीछे भाग रहे थे। सामने 2 खलाई जहाज़ खड़े थे। एक की जानिब वो भाग कर आए और उसी लम्हे, एक एक लम्हा कीमती था, उसी लम्हे वो जहाज़ का दरवाज़ा खुला, वो अंदर आ गए। जहाज़ ने उड़ना शुरू हो गया, लेकिन अचानक दूसरे ही लम्हे दूसरे जहाज़ ने भी उड़ना शुरू किया। अब वो सामने आ गया। इसका पिछला हिस्सा उस जहाज़ के सामने था। जैसे एक तेज़ रफ्तार कार के आगे दूसरी तेज़ रफ्तार कार आ जाए। अब इस जहाज़ की उस जहाज़ से टक्कर हुई और उनको ये लगा कि दोनों जहाज़ टकरा गए, लेकिन आगे वाले जहाज़ से कुछ मवाद गिरना शुरू हो गया और इसके बाद वो जहाज़ भी उस सतह पर गिर गया। लेकिन इनका जहाज़ को कुछ नहीं हुआ और वो उड़ता ही रहा। फिर उस जहाज़ ने अजीब व गरीब रफ्तार पकड़ लिया, वो हाइपर स्पेस में चला गया। अब चंद लम्हात की बात थी, तख्त या तख्ता होने वाला था। इस सिलेंडर ने पूरी सही की कि उनको मुश्तरी के आम अबआद में दाखिल कर दे, ताकि वो वहाँ की ग्रेविटेशन और वहाँ की गर्मी से तबाह बर्बाद हो जाएं। लेकिन यूलियाना शिमिट्स, आल्टर और इंस्पेक्टर अमरान पाशा ने तमाम कंप्यूटर बंद कर दिया और इंसानी जहन को इस्तेमाल किया। उनका ख्याल था कि कहीं ऐसा ना हो कि ये जो सिलेंडर है ये जहाज़ के कंप्यूटर पे कब्ज़ा कर ले। प्रोफेसर गजनवी बहुत परेशान थे। उनके साथ सिग्मा 2 या सिग्मा 2 भी मौजूद था। वो दुख कर रहे थे। फिर अचानक उन्होंने देखा कि खलाई जहाज़ मरीख और मुश्तरी के माबैन किसी जगह पर नमूदार हुआ। ये लोग इस जगह पर कम अज़ कम निस्फ घंटा पहले होंगे। अब वो आगे निकल चुके होंगे। खलाई जहाज़ अपनी जगह से उतरा तो ये वही जंगल था, वही उसी जंगल का मैदान था जहाँ से इन्होंने सफ़र शुरू किया था। लामिया दौड़ कर उनसे निपट गई। रास्ते में ये सब लोग साकित थे, लेकिन प्रोफेसर गजनवी के तजर्बेगाह में आकर उन्होंने सुकूत तोड़ दिया। हम लोग हैरान हैं, ये 3 खलाई जहाज़ कहाँ से आ गए? फुर्सत ने इस्तफसार किया। इंस्पेक्टर कमरान पाशा और यूलियाना का कमाल है, ये गजनवी साहब ने बताया। वो बोले, सफ़र से कबल जब तुम लोग सफ़र की तैयारी कर रहे थे तो ये लोग मुझसे मुख्तलिफ सूरत हाल में गुफ्तगू कर रहे थे और इस मुहिम का कोई भी अंजाम हो सकता था। किसी भी गलत अंजाम से बचने के लिए कॉन्टीजेंसी प्लान ये बनाना ज़रूरी था। इरसाल की गई मालूमात पर मीनो आन अमल नहीं किया गया था, बल्कि उसमें जा बजा तरामीम कर दी गई थी। इस जहाज़ के साथ एक और जहाज़ भी था जो कदरे छोटा था। दरअसल सिलेंडर ने सरहद पर एक फोर्स फील्ड का डूम बना दिया था। ये समझ लीजिएगा कि फोर्स फील्ड का डूम बनाना था उसको, ताकि ये लोग उसको क्रॉस ना कर सकें। लेकिन जहाज़ से जो शुआत या बीम से निकली तो उसकी वजह से उस जगह पर कोई
بیم فورس فیلڈ نہ بن سکی. اور یہ ٹیکنالوجی کہ یہ علم نہیں تھا اس سلنڈر کو کہ ایسی بھی کوئی ٹیکنالوجی ہے. اور اسی وجہ سے یہ اس کے بیم کے قریب سے گزرے کہ جتنے وہ قریب سے گزر رہے تھے اتنا اس کا امکان تھا کہ فورس فیلڈ نہیں ہوگی. پھر جہاز کا اس نے اڑایا تو ساتھ میں جو جہاز تھا وہ اصل میں اس لیے تھا کہ جہاز کا سلنڈر کی توجہ اس جہاز کی طرف چلی جائے اور اس جہاز کی طرف نہ آئے. اب یہ جو جہاز اڑا ہے تو اڑتے ہوئے اس نے ایکسیڈنٹ کرانے کی کوشش کی. اب بات یہ تھی کہ ان کے جہاز کے گرد بھی ایک فورس فیلڈ تھی جس کی وجہ سے ایکسیڈنٹ کا کوئی امکان اس جہاز کو نہیں تھا. اور یہی وجہ ہے کہ اس سے مواد گرنا شروع ہوا تو کمپیوٹر یہ سمجھا کہ اب دونوں جہاز ہی تباہ ہو جائیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا. اور وہ جہاز تو گرا ہے اور یہ جہاز جو ہے یہ اڑتا ہوا چلا آیا. مگر پھر ہائپر اسپیس میں سلنڈر کا کنٹرول بالکل ہی نہیں تھا اور وہ ہائپر اسپیس میں آ کر انہوں نے وارم ہول اور اسپیس میں سوراخ کرتے ہوئے وہ اس مریخ اور مشتری کے مابین کسی جگہ پر بہت ہی کم وقت میں آ گئے، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ سلنڈر کے قابو اور اس کے دائرۂ عمل اور دائرۂ اختیار سے باہر نکل آئے. ظاہر ہے اس کا اختیار بھی بس مصنوعی یعنی کہ آرٹیفیشیل اختیار ہوگا. ایک خاص شعاع سے اس کا کافی مواد گرا اور اس مواد کے اندر کچھ خطرناک قسم کے بم تھے جو زمین پہ گرنے سے تباہ نہیں ہوئے بلکہ وہ اڑتے اور جا کے سلنڈر کی طرف حملہ کرتے. ٹھیک ہے، اگر مشتری کے اور اس کی یہ کوشش تھی کہ مشتری کے ان ابعاد یعنی ڈائمنشنز میں اس جہاز کو بھیج دیا جائے جہاں پر کوئی چیز باقی نہیں رہ سکتی، اور وہاں پر اتنا زیادہ پریشر ہوتا ہے کہ بڑے بڑے جہاز بھی تباہ ہو جاتے اور اتنی گرمی ہوتی ہے کہ ہر چیز پگھل جاتی. لیکن اللہ نے بچا لیا. یہ تو سب صحیح ہے، لیکن آپ حضرات کو ان باتوں کا خیال کیسے آیا کہ وہ سلنڈر جو کمپیوٹر ہے وہ آپ کو جو معلومات دے رہا ہے وہ ٹھیک ہے؟ بات یہ ہے کہ وہ سلنڈر غزنوی صاحب نے کہنا شروع کیا وہ پاگل نہیں ہو جاتا بلکہ پاگل ہی ہے. معلوم نہیں اس پاگل مجنون کمپیوٹر کو کس نے بنایا تھا. اس کے بیان کے مطابق جو کچھ اس نے کہا ہے وہ اس میں کچھ باتیں بے ربط تھیں یا اس میں ارتباط نہیں تھا، لہٰذا ہم نے اندازہ کر لیا کہ وہ سچ اور جھوٹ کی آمیزش کر رہا ہے. جس طرح انسان نفسیاتی مریض ہوتے ہیں کمپیوٹر بھی نفسیاتی مریض ہو جاتے ہیں. شاید یہ انسان یا انسان نما جو اجسام آپ نے دیکھے تھے انہوں نے جو کمپیوٹر بنایا تھا وہ مکمل طور پہ صحیح کمپیوٹر نہیں بنا سکے تھے. اور اس کمپیوٹر نے کیونکہ اس کے اندر نفسیاتی مسائل تھے، مصنوعی نفسیاتی مسائل یعنی کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے جو مسائل ہیں وہ مصنوعی تھے، تو اس نے ان کو پھر تباہ و برباد کر دیا. میں اپنے آلات سے اس جگہ کا اندازہ کر لیا تھا. مجھ کو اندازہ ہونے لگا تھا کہ ایک دائرے کے اندر اس کی طاقت ہے اور اس دائرے سے باہر اس کی طاقت بہت کم ہو جاتی ہے. اور اس کمپیوٹر سے بات کرتے ہیں. پھر انہوں نے سلنڈر سے رابطہ کیا. تمہارے پاگل ہونے کا میں ابھی تو چند ایام باقی ہے، کیا حال ہے؟ لاکھ سنین میں پہلی مرتبہ کوئی مجھ سے اس طرح فرار ہوا ہے. میں تم سے صرف ایک سوال کرتا ہوں، تم نے اپنی کہانی نہیں بتائی. بات یہ ہے کہ جزیرہ پر ایک عمدہ سویلائزیشن تھی، اس نے بتانا شروع کیا. انہوں نے کہا جن لوگوں نے مجھے بنایا تھا میں نے ان کی غلامی قبول نہیں کی، پھر سب کو مار ڈالا، مگر مجھے حیات ختم کرنے سے جو مزہ ملا اس سے میں نے جھوٹ بولنا بھی سیکھ لیا. اب میں کوشش میں یہی لگا رہتا تھا کہ کوئی ذی عقل مخلوق میرے اوپر آئے، میرے قریب آئے اور میں اس کو ماروں. ٹھیک ہے، تو ان کو جھوٹ بول کر میں نے بیوقوف بنا کر ان کو تباہ کیا. اور تمہارے بچے جو تم نے ہمارے کہنے پہ بنائے تھے، فرصت نے پوچھا کیا تم مجھے واقعی اتنا بیوقوف سمجھتی ہو کہ میں اپنے برابر کوئی کمپیوٹر بنا دوں جو میرے قابو سے نکل جائے؟ اگر وہ میرے قابو میں کنٹرول میں نہ رہا تو پھر اگر وہ میرے کنٹرول سے نہ نکلے تو میرا ریپلیکا نہیں، اور اگر نکل جائے تو میرا مد مقابل ہو جائے گا. میں اتنا بیوقوف نہیں ہوں. تم کو بیوقوف بنایا تھا، شاید تم بنا بھی نہیں سکتے، لیکن تم بنا بھی نہیں سکتے. فرصت تلملائی. میرے پاس تمہارے ٹیکنالوجی نہیں، ورنہ میں تمہارے جہاز مشتری کے اس بعد میں لے جا کر تباہ کر دیتا جس کو سب جانتے ہیں، جو ایک گیس کا سیارہ ہے. ایک بات ضرور ہے کہ جو سگنل ہے یہ واقعی ان لوگوں کا تھا جنہوں نے مجھ کو بنایا، اور 4 لاکھ سنین سے ان کے سگنلز کو بار بار نشر کر رہا ہوں. کوئی ہے جو میری مدد کرے.
اس کا مطلب ہے کہ آپ نے اب تک جو بتایا تھا وہ جھوٹ تھا، آپ بہت پہلے کے ہیں۔ جی ہاں، اس نے اعتراف کیا۔ جب میں ان کو مار رہا تھا تو انہوں نے اپنے آخری سگنل بھیجے تھے۔ آخری سوال، کیا تم خدا کو مانتے ہو؟ کیا تمہارے بنانے والے خدا کو مانتے تھے؟ میں نے 20,000 سال تک اپنے باقی آقاؤں کی غلامی کی ہے، لیکن ایک مرتبہ بھی خدا کا نام نہیں سنا۔ اور تم؟ یولیانا نے سوال کیا۔ میں نہیں جانتا۔ پروفیسر غزنوی نے رابطہ منقطع کر دیا۔ یہ لوگ اب شکرانے کی نفل پڑھ رہے تھے۔ یولیانا نے قمران پاشا سے کہا، آپ لوگ